أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان ایمان، آج اگست 1982 کی 27 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الزاریات کی آیت 47 سے ہو رہا ہے. 51/47. قرآن کریم کی تعلیم کا نقطہ ماسکہ، بنیادی پوائنٹ جسے آپ کہیں گے، وہ ہے قانون مکافات عمل. یعنی ہر کام کا ایک متعین نتیجہ ہوتا ہے، اسی کو قانون کہتے ہیں. وہ کہتا یہ ہے کہ یہاں قانون کی کار فرمائی ہے. انسانوں کی دنیا میں تو جیسا میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے، وہ جو محسوس کام جسے آپ کہتے ہیں وہی نہیں، بلکہ دل میں گزرنے والے خیال تک بھی اپنا نتیجہ مرتب کرتے ہیں. بنیادی تعلیم یہ ہے قرآن کی. ایک تو وہ ایسے اقدار اور اصول دیتا ہے جو انسانی زندگی، اس کی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں قانون کا کام دیتے ہیں، اور یہ جو اس کا نقطہ ماسکہ ہے کہ ہر عمل اپنا ایک نتیجہ پیدا کرتا ہے، وہ اسے مختلف طریقوں سے سمجھاتا ہے. اسے کم کیجئے کچھ. بنیادی طور پر اس کے سمجھانے کے دو انداز ہیں. ایک تو وہ خارجی کائنات کو پیش کرتا ہے. اب بھی زیادہ تیز ہے شیخ صاحب، کہ اس میں دیکھو کس طرح قانون کی کار فرمائی ہے. ایک ذرے سے لے کے عظیم الشان کروں تک ہر شے خارجی کائنات کی قانون کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے ہے. اور یہ جو محیر العقول عظیم القدر سلسلہ کائنات کا اس حسن و ضبط سے چل رہا ہے، تو وہ صرف اس لیے کہ یہ ان میں کبھی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوتی. انہیں اس کا اختیار ہی نہیں ہے. تو ایک تو وہ خارجی کائنات کے مختلف شواہد کو پیش کرتا ہے یہ بتانے کے لیے کہ یہ دیکھو کس طرح سے ہر شے قانون کے مطابق عمل کرتی ہے، اور ہر قانون کا نتیجہ کس طرح سے وہی پیدا ہوتا ہے. جب بھی آگ میں انگلی ڈالو، انگلی جل جاتی ہے اور درد ہوتا ہے. ایک تو یہ طریقہ ہے اس کا، اور دوسرا اس کے بعد طریقہ اور ہے، اس لیے کہ وہ صرف انفرادی زندگی کے متعلق ہی تعلیم نہیں دیتا، در حقیقت تعلیم اس کی اجتماعی زندگی کے متعلق ہے. نظام معاشرے کا کس قسم کا ہے؟ تمہاری روش زیست اجتماعی زندگی میں کس قسم کی ہے؟ اور اس کے لیے جو وہ قوانین دیتا ہے، اب ان کے جو نتائج مرتب ہوتے ہیں، انہیں سمجھانے کے لیے بہرحال تاریخ ہی ایک ایسی چیز ہے جسے سامنے لایا جا سکتا ہے. اور وہ اس کے لیے اقوام سابقہ کی تاریخی شواہد کو سامنے لاتا ہے کہ یہ دیکھو فلاں قوم نے اس قسم کا نظام قائم کیا، یعنی قوانین خداوندی کے مطابق، تو اس کے نتائج کس قدر خوشگوار برآمد ہوئے. جس قوم نے ان کی خلاف ورزی کی اور ان کے خلاف نظام قائم کیا،
اس کے نتائج کتنے تباہ کن تھے۔ سارے قرآن میں اگر یہ بنیادی حقیقت آپ کے سامنے ہو تو اس میں یہاں سے وہاں تک ایک ربط نظر آئے گا۔ اور یہ بات نہیں کہ وہ یہاں باہر تو وہ ایک گیہوں کے دانے کی مثال بیان کرتا کرتا اور اس کے بعد قوم عاد کا ذکر چھیڑ دیتا ہے، تو ہمارے ہاں تو یہ چیز چونکہ ذہن میں نہیں تھی کہ قرآن کی تعلیم کا انداز کیا ہے، اس لیے یہ ہوا کہ جی بڑا ہی غیر مربوط ہے، اس میں تو کسی قسم کی ترتیب نہیں، کوئی ربط نہیں، کہیں دیکھیے آپ وہ فصلوں کا ذکر ہو رہا ہے، کہیں آسمان کے ستاروں کا ذکر ہو رہا ہے، انہیں معلوم نہیں کہ یہاں کیفیت یہ ہے کہ لہو خورشید کا ٹپ کے اگر ذرے کا دل چیریں۔ ان میں ربط باہمی ایسا ہے، جیمز جین یہ کہتا ہے، فلکیات کا سب سے بڑا ماہر کہتا ہے، اور یہ تو ایک طرف میں جو انگلی ہلاتا ہوں اس کا اثر کہکشاں پہ بھی جا کے پڑتا ہے۔ تو دوسری چیز وہ تاریخی شواہد پیش کرتا ہے۔ اب آج کے درس میں آ جائیے، پہلے اس نے، آپ کو یاد ہوگا کہ اس نے مثالیں پیش کی تھیں یا شہادات پیش کی تھیں آسمانی کروں کی، بادلوں کی، بارش کی، فصلوں کی، یہ سب کچھ کرنے کے بعد وہ فوراً اقوام سابقہ کی طرف آ گیا۔ پچھلی آیات میں قوم نوح، عاد، ثمود، قوم لوط، یہ تمام اقوام جو تھیں ان کے انجام کی طرف چھچھلتی ہوئی نگاہ ڈالتا ہوا آگے چلا آیا، آخر میں اس نے یہ قوم نوح کے متعلق آخری آیت میں یہ ذکر آیا تھا، اور یہ آنے کے بعد پھر اسی انداز میں آ گیا کہ وَالسَّمَا بَنَيْنَاهَا بِعَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، پھر آ گیا وہ کائناتی شواہد کی طرف۔ اور یہاں پہلی مثالوں سے بھی بلند اور بالا تر مثال دی کہ یہ آسمانی کروں کو تم دیکھو کہ ہم نے کتنی بڑی قوت اور قدرت ہے کہ جس سے اس کی تخلیق ہم نے کی، اور کتنا بڑا کنٹرول ہے ان کے اوپر، کہ سائنسدان یا فلکیات کے ماہر یہ بتا رہے ہیں کہ اگر سورج کی رفتار میں ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے کا بھی فرق پیدا ہو جائے تو یہ سارا سلسلہ تہس نہس ہو کر رہ جائے۔ کہا کہ اتنی بڑی قوت ہے، یہاں قوت کے لیے لفظ قرآن نے، ویسے تو یہ ایدن کا لفظ بھی قوت کے معنی میں آتا ہے، لیکن لاموسعون یہ وسط جو ہے یہ لفظ استعمال کیا ہے، اس کے معنی قوت، استطاعت، استعداد یہ بھی آتی ہے، لیکن وسط تو آپ کو معلوم ہے ایکسپینشن کے معنی میں بھی آتی ہے۔ یہاں تو موسعون لفظ ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت الواسع بھی آئی ہوئی، ایکسپینڈ کرنے والا۔ یہ چیز مغرب کے سائنٹسٹ جان سکتے ہیں کہ بات کیا کہہ گیا ہے قرآن۔ آج کی تھیوری یہ ہے کائنات کے متعلق، ایک کتاب ہے جس کا نام ہی ہے دس ایکسپینڈنگ یونیورس، نظریہ یہ ہے کہ یہ کائنات سٹیٹک نہیں، جامد نہیں، کہ جو کچھ بننا تھا بن چکا اور پھر اسی طرح سے ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کے اندر ایولیوشن اور ارتقائی منازل طے ہیں، دوسرے یہ ہے کہ یہ ایکسپینڈ کر رہی ہے۔ تو اگر یہ ایکسپینشن کے متعلق لیا جائے، یہ الواسعون جو قرآن نے کہا ہے، تو ایک لفظ کے اندر وہ کتنی بڑی حقیقت بیان کر جاتا ہے۔ اور اسی لیے اس نے کہا ہے کہ جوں جوں ان علم انسانی ترقی کرتا چلا جائے گا، حقائق کائنات پر پڑے ہوئے پردے اٹھاتا جائے گا، تو ہر پردہ جو اٹھے گا اس کے نیچے سے جو چیز ڈسکور ہو کے سامنے آئے گی وہ قرآن کے کسی نہ کسی دعوے کی شہادت بنے گی۔ صاحب آج اگر یہ چیز ہے ایکسپینڈنگ یونیورس، تو میں سمجھتا ہوں وہ لوگ جانتے ہیں اس چیز کو کہ یہ واسع ان کیا چیز ہے جو قرآن نے کہہ دی ہے کہ یہ ایکسپینشن ہے اس کائنات کے اندر، وہ
اس کے اوپر قادر تھا کہ اس نے ان کو اس طرح سے قانون کی زنجیروں میں جکڑا, اور کائنات جو ہے پھر یہ ایکسپینڈ کر رہی ہے, وسط بھی ہے اس میں. آپ دیکھیے کیا چیزیں وہ شہادت میں پیش کرتا جا رہا ہے. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ, دو لفظ ہیں, کیا بات ہے صاحب. زمین گول ہونے کے باوجود بالکل پھیلی ہوئی چپٹی نظر آ رہی ہے, اور اسی وجہ سے تم اس پہ رہ رہے ہو. دوسرے مقام پہ یہ ہے, اس نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ گردش کرتی ہے چکی کے پہاڑ کی طرح. لیکن یہاں پہلی یعنی دو لفظ ہیں, فرشنا اور ماہدون. فرشنا ہا تو صرف ایک چیز کے چپٹے ہونے, پھیلے ہوئے ہونے, ہم یہ آ سکتا فرش کے معنی, جیسا آپ جانتے ہیں. یعنی ہم ساری عمر اس زمین پہ چلتے رہیں, کبھی احساس ہی نہیں ہوتا کہ یہ گول ہے. اگلا لفظ ہے ماہدون. آپ کو پتا کہ ماہد جو ہے وہ تو بچے کے پنگورے کو کہتے ہیں, گہوارے کو کہتے ہیں. اب یہ لفظ عربی زبان کا میں نے عرض کیا ہے نا کہ یہ تو اعجاز ہے عربی زبان کا. پہلے تو یہ کہ اس میں اتنی وسعت, پھر خدا کا انتخاب ہے الفاظ کا. اب مہد جو ہے, آپ دیکھیے ذرا پنگورے کو سامنے لائیے, اس میں حرکت ہوتی ہے, جھولنا جھلایا جاتا ہے. اس حرکت کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچہ سو جاتا ہے, اس کو آرام ملتا ہے. ورنہ ہر حرکت ایسی ہے کہ اس میں تکلیف ہوتی ہے. پنگورے کی حرکت ایسی ہے کہ اس میں بچے کو آرام ملتا ہے. تو یہ لفظ جو تھا عربی زبان میں, یہ ماہد جو لفظ تھا, تو وہ حرکت ایسی حرکت کہ جس سے سکون اور اطمینان آرام ملے, وہ حرکت اس میں ہوتی تھی. تو ماہدون, عرض کو ہم نے ایسا بنایا کہ گول ہونے کے باوجود وہ چپٹی ہے اور اس پہ تم سکونت اختیار کر سکتے ہو. اتنی تیز حرکت کے باوجود وہ تمہیں سکون اور اطمینان بھی ساتھ, آسائشیں بھی ساتھ مہیا کرتی ہے, اور وہ ماہدون ہے خدا کے رب. فنعم الماہدون, قرآن کریم میں ایسے الفاظ آتے ہیں, احسن الخالقین یہ, یا نعم الماہدون, احکم الحاکمون. اس کے معنی ہے کہ وہ نیچے کے درجے پر قوانین کے مطابق اور بھی خالق یا ماہد یا وغیرہ مانتا ہے, لیکن وہ جس مقام پہ خدا ہے یا جس انداز کا وہ ہے, اس کی مثل کوئی نہیں ہو سکتی. بہترین ماہدون میں سے بہترین ہے, نیم ہے, بلکہ لفظ بہترین کا بھی لفظ نیم ہے. کیا عرض کروں, ایک ایک لفظ کے اوپر کھڑا ہونا پڑتا ہے. یہ نیم کا لفظ خود یہ بتا رہا ہے کہ کتنی زیادہ آسائشیں بہم پہنچانے والا وہ ماہدون میں سے ہے. عرض کو اس قسم کا بنایا, چپٹی ہے گول ہونے کے باوجود سکون اور آرام دیتی ہے متحرک ہونے کے باوجود, اور وہ بہترین آسائشیں بہم پہنچانے والا ہے. یہ کیسے ہو رہا ہے؟ صرف اس لیے کہ یہ قانون کی زنجیروں میں جکڑی ہوئی ہے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ, 1400 سال پیشتر یہ بات کہنا کہ ہر شے جو ہے اس کی زوج ہے, پیر ہے, کوئی نہیں کہہ سکتا تھا. یہ جو سامنے نظر آتی تھیں چیزیں, ان میں تو وہ دیکھ سکتے تھے نار اور مادہ صرف, لیکن قرآن تو کل شین کہتا ہے. یہ کل شین کے لیے زوجین 1400 سال پیشتر عرب کی سرزمین میں, اور پھر نبوت سے پیشتر ہی صحیح ایک امی, کون انسان اس دور کا یہ کہہ سکتا ہے؟ پوچھئے مغرب کے سائنسدانوں سے جو ایسے مقام پہ پہنچ کے وہ بے ساختہ پکار اٹھتے ہیں کہ کوئی انسان اس دور میں یہ بات نہیں کہہ سکتا تھا, یہ کبھی انسانی نہیں ہو سکتی سر. یہ زوجین جو ہے یہ نار اور مادہ کی بات ہی نہیں ہے صرف,
یعنی اب تو یہ سائنٹسٹ سائنسدانوں کی جو تحقیق ہے وہ یہ ہے کہ وہ چھوٹی سے چھوٹی چیزوں میں بھی زوجین جو ہے اس کو پاتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ آپ کو معلوم ہے کہ زوج کے معنی ہوتا ہے ایسی دو چیزیں کہ ان میں سے اگر ایک نہ ہو تو دوسری ناکارہ رہ جائے, دو مل کے ایک مقصد کو پورا کریں اور ایک دوسرے کی تکمیل کا ذریعہ بنے, اسے کہتے ہیں عربی زبان میں زوج. بات آئے گی ہمارے یہاں بیٹیاں, یہاں تو زوجہ ہی ہوتی ہے نا, یعنی وہ خاون جو ہے وہ زوج نہیں ہوتا, وہ تو میاں ہوتا ہے, اللہ بھی میاں ہوتا ہے, خاون بھی میاں ہوتا ہے, مجازی خدا جبھی اسے کہتے ہیں نا. کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا خاون کے لیے زوج کا لفظ, لیکن زوجہ ضرور ہوتی ہے یہ. وہ ہر شے میں جو زوج کہتا ہے تو زوج کے معنی میاں بیوی یا نر و مادہ ہی نہیں ہیں, وہ دو چیزیں جو ایک دوسرے کی تکمیل کا ذریعہ بنے, ایک دوسرے کی نسل و نما کا ذریعہ بنے. تو اب آپ نے سمجھ لیا کہ جو اس نے میاں بیوی کو بھی زوج کہا ہے تو اس کے معنی کیا ہیں اس زوج کے. لیکن یہاں تو سوال ہی نہیں ہے کسی کی صلاحیتوں کی تکمیل کا ذریعہ بننا, وہ تو میاں ہوتا ہے جو اس کی ساری صلاحیتوں کو دبا کے رکھتا ہے سر. یہی ہوتی ہے بیچاری وہ زوجہ کہہ لیجیے اس کو کہ یہ اس کے لیے کچھ کرتی چلی جائے, وہ زوج ہوتا ہی نہیں ہے. آپ الفاظ میں دیکھیے کہ معاشرے میں جو ذہنی تبدیلیاں آتی ہیں معانی میں کیا فرق آتا ہے, اور یہ چیز ہے جس کے لیے میں بار بار کہتا ہوں کہ قرآن سمجھ میں آئے گا, قرآن کے جو مفردات یعنی الفاظ ہیں ان کے وہ معنی سامنے آئیں جو زمانہ نزول قرآن میں عرب ان کا مفہوم لیا کرتے تھے. بڑا فرق پڑتا ہے مرور زمانہ سے الفاظ کے لینگویج کے اندر, سیمینٹک کے جو طالب علم ہیں وہ اس کی شہادت دیں گے. اگر آپ میں میرا خیال ہے یہاں تو ایز اے سبجیکٹ پڑھایا ہی نہیں جاتا, یہ وہ بڑا اہم سبجیکٹ ہے کہ زبانوں میں مرور زمانہ سے ان کے الفاظ کے معنی میں فرق کیا پڑتا ہے. پھر وہ آج کی عربی وہ نہیں ہے جو اس زمانے کی عربی تھی, اور یہ تو معنی تو اس کے بگڑ گئے تھے دوسری تیسری صدی میں ہی, جب آپ کے ہاں کے پہلے لغت اور تفسیریں اور یہ مرتب ہوئی ہیں عباسیوں کے زمانے میں, وہ سارا ایرانی چھاپ آ گئی تھی عربی کے اوپر اس زمانے کے اندر. تو میں نے جیسا عرض کیا یہ طریقہ ہے قرآن کے سمجھنے کا زوجین, اور یہ سارا کچھ کہنے کے بعد کہا کہ یہ محض ہم کوئی سائنس کی کلاس نہیں لے رہے کہ ہم نے انہیں پڑھانا ہے تاکہ وہ امتحان پاس کر لیں, لعلکم تذکرون, تاکہ تم اب حقیقت کو سامنے لے آؤ کہ یہ باتیں کیوں بیان کی جا رہی ہیں قانون کی کار فرمائی کے لیے, تاکہ تم اس چیز کو اچھی طرح سے سمجھ لو. سمجھنے کے بعد پھر کیا, جی سمجھ لیا میں نے, سمجھنے کے بعد ففروا الی اللہ, تو پھر ہر نظام کو چھوڑ کے نظام خداوندی جو ہے اس کی طرف لپک کر جاؤ, دوڑ کر جاؤ, تیزی سے جاؤ, وقت نہ ضائع کرو, ایک ایک لمحہ تمہیں ہلاکت کی طرف لیے جا رہا ہے, یاد رکھو. کیا بات ہے ففروا کی, دوڑ کر جاؤ. کہا اس لیے سب کچھ یہ کہا جا رہا ہے, اور حضور کی زبان مبارک سے کہلایا کہ انی لکم منہ نذیر مبین, تین لفظ ہے کہ میری حیثیت جو ہے میں کوئی تم پہ داروغہ مقرر نہیں کیا گیا, میں اس کے معاوضے میں تم سے کوئی صلہ اور معاوضہ نہیں چاہتا, سوال ہی نہیں ہے. میں یہ کیوں اپنی جان کھپا رہا ہوں, اس لیے کہ تم بچ جاؤ تباہی سے. میں لکم, یہ جو ہے نا یہ لکم لام بہت سے معنی میں عربی میں آتا ہے, یہ کسی کے فائدے کے لیے جو بات ہو, لام منفعت جس کو کہتے ہیں یا نافع جس کو کہتے ہیں, لکم تمہارے فائدے کی بات ہے جو میں کہہ رہا ہوں, تمہیں آگاہ کر رہا ہوں اس سے کہ اس روش کا نتیجہ تباہی ہوگا, میں تمہیں آگاہ کر رہا ہوں. پھر اگلا حرف دیکھیے,
کہ میں اپنی طرف سے یہ نہیں کہہ رہا، من ہو، خدا کی طرف سے یہ باتیں ہیں جو میں تمہیں بتا رہا ہوں، وہ تمہارے فائدے کی ہیں جو باتیں میں بتا رہا ہوں، آگاہ کر رہا ہوں تمہیں کہ اس روش کا نتیجہ تباہی ہوگا، اور مبین بالکل واضح انداز میں یہ کچھ کہہ رہا ہوں، تو اس سے واضح اور کیا ہوگا کہ اپنے دعوے کے ثبوت اور شہادت میں وہ کہیں قوانین فطرت کو لا رہا ہے، کہیں تاریخی شواہد کو لا رہا ہے، تو مبین اتنی بڑی مبین چیز ہے صاحب، مبین فَوِرُّ إِلَى اللَّهِ، اس کے نظام کے تابع زندگی بسر کرو، اس کے قوانین اور اقدار کے مطابق زندگی کرو، بسر کرو، وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ، اور اس کے ساتھ اور کسی صاحب اقتدار کو نہ ملاؤ، کسی اور کا اقتدار تسلیم نہ کرو، کسی کی معقومیت اختیار نہ کرو۔ الہ کے معنی میں نے عرض کیا تھا نا کہ جب الفاظ میں تبدیلی معانی میں آتا ہے تو کہاں سے کہاں بات جا پہنچتی ہے۔ اب ہمارے ہاں عام طور پہ تو ترجمے ہی ہیں جن سے سمجھا جاتا ہے، ترجمے سے نہ بھی سمجھیے، عربی زبان کی کتابوں میں بھی آپ دیکھیے تو معنی یہی ہوتے ہیں، الہ کے معنی ہی معبود یا وہ جس کی پرستش کی جائے، جس کی ورشپ کی جائے۔ اب پرستش اور ورشپ کے لیے اگر ہو کہ پرستش اسی کی کرو، اس کے ساتھ کسی اور کی نہ کرو، تو ہر مسلمان مطمئن ہو جاتا ہے کہ میں تو بتوں کے آگے جھکتا ہی نہیں، میں کسی اور کی پرستش نہیں پایا، پرستش تو اسی کی کرتے ہیں، پرستش اس کے معنی ہو گئے۔ وہ پوچھو اس زمانے کے عربوں سے کہ الہ کے معنی کیا لیتے تھے، وہ قرآن سے پوچھو الہ کے معنی کیا ہیں جس کی محکومیت اختیار کی جائے، جس کا اقتدار تسلیم کیا جائے، کسی اور کی محکومیت اختیار نہیں کرنی۔ یہ تو تذلیل انسانیت ہے، کس کی محکومیت اختیار کرے گا؟ اگر وہ سپرسٹیشن جہالت ہے تو کائنات کے جو مظاہر ہیں، چاند، سورج، ستارے، دریا، بڑے بڑے درخت، وہ جیسے ہمارے ہاں ہمارے پڑوس میں قوم بستی ہے، ان کی کیفیت یہ ہے، وہ ان کی پرستش کرتی ہے، دیوی دیوتاؤں کی پرستش ہوتی ہے، پرستش۔ اسی پرستش میں ہم نے خدا کی پرستش شروع کر دی۔ ایک ذہنی چیز ہے کہ ہم اس کی پرستش کر رہے ہیں، لیکن اگر اس الہ کا صحیح مفہوم وہی ہوتا جو قرآن دیتا ہے، ہم صرف اس کی محکومیت اختیار کرتے ہیں، کسی انسان کی حکومت کو ہم تسلیم نہیں کرتے، کہاں سے کہاں بات چلی گئی۔ لا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، اور اس کے بعد کہا انی لکم منہ نذیر مبین، پھر دوہرایا، پہلے تو یہ دہرایا کہ اس کی طرف لپک کے جاؤ، تیزی سے جاؤ، دوڑ کے جاؤ، دیر نہ کرو، اور دوسرا یہ کہا کہ خالص اسی کی محکومیت اختیار کرو، اور پھر کہا کہ میں تمہیں وارن کرتا ہوں، اس کے سوا کسی اور کی محکومیت اختیار کی تو یہ بھی وجہ تذلیل انسانیت ہے، اور اگر اس کے ساتھ کسی اور کو ملا لیا تم نے تو یہ چیز بھی شرک ہے اور ظلم عظیم ہے، پھر میں وارن کرتا ہوں۔ کہا کہ یہ سب کچھ میں کہتا ہوں اور اس کے باوجود میں یہ بھی جانتا ہوں، یہ کیا بات ہے، یہاں آگے جو لفظ ہے کذالک ما ات الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون، کہا یہ بھی میں جانتا ہوں کہ ہر رسول نے یہی کہا تھا جو میں کہہ رہا ہوں، اور ہر رسول کے ساتھ یہ ہوا کہ یہ جو اس کے ہاں کے بڑے بڑے سردار اور جاگیردار اور سہولت مند لوگ تھے، انہوں نے اس کی مخالفت کی، اور مخالفت میں اب دو لفظ آتے ہیں کہ انہوں نے کہا یہ کہ یہ ساحر ہے یا مجنون ہے۔ اب سحر یا ساحر کے معنی ہمارے ہاں جادوگر لے لیے جاتے ہیں کہ یہ جادوگر ہے یا پاگل ہے، سحر کے معنی جادو ہی نہیں ہوتے، باطل چیز ہوتی ہے، ہر وہ شے جو حقیقت میں کچھ ہو، دکھائی کچھ دے، فریب کاری اس کے معنی ہوتے ہیں۔
جھوٹا اس کے معنی ہوتے ہیں، ساحر کے معنی، وہ یہ چیزیں کہتے تھے۔ اب ہمارے ہاں تو یہ ہوا نا کہ وہ چونکہ معجزات دکھاتے تھے، اور معجزہ تو وہ بالکل جادو ہوتا ہے، سمجھ میں ہی نہیں بات آتی، اس لیے وہ اس کو جادوگر کہتے تھے۔ وہ معجزات دکھاتے تھے، اس کے مقابلے میں ان کے ہاں کے جو لوگ تھے وہ بھی یہ کچھ دکھاتے تھے۔ اب الجھاؤ آ پڑا کہ کیا کیا جائے، رسول بھی وہی دکھاتا ہے، یہ بھی یہی دکھاتے ہیں۔ جس مقام پر پہنچ کر تصوف کی میری گاڑی نے پٹری بدلی تھی، وہ یہی مقام تھا کہ تصوف کا انتہا بھی کرامات دکھائی جاتی ہیں، اور وہ جو مشرک بت پرست ہیں ان کے ہاں جو کرامات ہوتی ہیں وہ ان سے بھی بڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ سحر نہیں بے عزیزان من۔ وہ لوگ کہتے یہ تھے کہ یہ فریب دہی ہے، یہ جو دعویٰ کر رہا ہے میں خدا کا رسول ہوں، یہ فریب دہی ہے، یہ باطل ہے، یہ جھوٹ ہے۔ تو یا تو یہ دانستہ جھوٹ بول رہا ہے، فریب کار ہے، معاذ اللہ، او مجنون، یا یہ پاگل ہو گیا ہے، دماغ چل گیا ہے، اپنے آپ کو کہہ رہا ہے میں خدا کا رسول ہوں۔ یہ دیکھیے، یہ لفظ جو ہے یہ بڑی اہم بات یہاں آ گئی، ساحر ہوں، اگر اس کے معنی ہر جگہ آپ کو جادوگر ملیں گے۔ تو کہا یہ گیا کہ ہر رسول جو آیا کفار نے اس کی تکذیب کی، اور اس کے خلاف یہ کہا کہ یہ جادوگر ہے، اور خدا نے یہ بات کہی، کہ کتنا بڑا الزام تھا جھوٹا جو ان کے خلاف لگایا۔ تو کسی رسول کے متعلق کیا نہ کہ وہ جادوگر تھا، وہ جادو کرتا تھا۔ قرآن بتا رہا ہے کہ یہ کفار کی طرف سے اعتراض کیا جاتا ان کے خلاف، وہ یہ نہیں تھے۔ اور یہاں بڑے دھڑلے سے کہا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے ساحرین کا مقابلہ ہوا، اور انہوں نے کچھ سحر دکھایا، جادو دکھایا، اور انہوں نے اس سے بھی زیادہ بڑا جادو دکھایا۔ ساحر خود تسلیم کر رہے ہیں ہم اتنے بڑے رسول کو، اور قرآن کہتا ہے کہ یہ کفار کی طرف سے الزام دھرا جاتا تھا ان کے اوپر، وہ کہتے تھے یہ ساحر ہے، کوئی نہیں کھڑا ہو کے سوچتا۔ رسول عزیزان ایمان اس قسم کے تماشے نہیں دکھاتے تھے، وہ جادوگری کا بات نہیں تھی، وہ تو حق کو پیش کرتے تھے، اور وہ اسے کہتے تھے کہ یہ شخص یا تو فریبکار ہے، یا یہ جھوٹا ہے، اور یا اس کا دماغ چل گیا ہے۔ اتواصوا بہ بل ہم قوم طاغون، کہا یوں بظاہر نظر آئے گا جیسے ہر جانے والی نسل آنے والی نسل سے کہہ جاتی ہے کہ تمہیں یہ کہا جائے گا، یہ جواب دینا اس کا، ان کے فریب میں نہ آ جانا۔ یہ جس چیز کو جھوٹ کو باطل کو تواتر کہا جاتا ہے نا، یہ سند اب آ گئی ہے ہمارے ہاں، یہ مذہب کی دنیا کے اندر ایک سند تواتر کی بھی ہے، کہ جیسا ہوتا چلا آ رہا ہے وہ پھر سند ہو جاتا ہے۔ یعنی ایک غلط چیز جو ہزار سال پہلے کسی نے اختیار کی، اگر وہ ہر نسل اس کو اپنے آباء و اجداد کا مذہب سمجھ کے تقلیداً اختیار کرتی چلی آ رہی ہے، تو یہ جو تواتر سے یہ چیز آ رہی ہے نا، آخر میں آگے یہ سند بن جاتی ہے۔ قرآن کہتا ہے کہ یہ نظر آئے گا کہ جیسے وہ ہر نسل آنے والی نسل سے یہ کہہ دیتی تھی کہ ایسا کرنا تم نے، اور وہ چلی جاتی تھی، وہ یہی کہنے لگ جاتی۔ تقلید اسلاف اسی کو تو کہتے ہیں، کہ کسی دور کے کسی انسانوں کے گروہ کی اتنی بڑی شخصیت تسلیم کر لی ان کی، اور پھر یہ کہ انہوں نے جو کہا ہے وہ آگے منتقل ہوتا چلا آ رہا ہے، بغیر سوچے سمجھے، بغیر قرآن کی سند پیش کیے ہوئے منتقل ہوتا چلا آ رہا ہے، ہم تک آ گیا۔ صاحب اس کے صحیح ہونے کی سند کیا ہے؟ کہ جی سند تواتر ہے، اور ہر دور کے جتنے بھی ان کے ہاں کے اکابر ہیں، اپنے دور کی نسل، اپنے دور کی قوم، اپنے دور کے مسلمانوں کے متعلق وہی رونا روتے ہیں جو آج ہم رو رہے ہیں، کہ فاسق ہیں، فاجر ہیں، اسلام سے دور ہو گئے ہیں، ان کا کردار نہیں رہا، ان کا اخلاق نہیں رہا۔ ہر دور کے، کسی دور کے جو
کچھ لکھنے والے کہنے والے اس دور کے ہیں, ان کے اقوال کو آپ دیکھیے, وہ رو رہے ہیں اپنے دور کے مسلمانوں اور اپنی دور کی قوم سے. اور اسی یہی جو قوم نسلاً بعد نسلاً چلی آ رہی ہے, ان کے اس عمل کو تواتر کہہ کے سند قرار دیا جاتا ہے دین میں یا مذہب میں حق کے لیے کہ یہ سچی بات ہوگی کیونکہ یہ سند ہے, یہ تواتر ہے. قرآن کہتا ہے یوں نظر آتا ہے کہ جیسے ہی متواتر اس قسم کی بات ایک نسل دوسری سے کہتے چلی آ رہی, کہا یہ بات نہیں ہے, بل ہم قوم طاغون. ہر نسل جو ہے وہ قانون خداوندی سے سرکشی برتنا چاہتی ہے کیونکہ ان کا مفاد اس میں ہوتا ہے کہ اس کی خلاف ورزی کرے. قانون خداوندی سے یہ سرمایہ داری نہیں رہتی, ملوکیت نہیں رہتی, مذہبی پیشوائیت نہیں رہتی, یہ فن خانی بنا جا سکتا اس کے اندر. موافق کیے ترجمہ یہی ہو سکتا, ملا القرآن نے لفظ کہا ہے ایک. وہ کہتے ہیں کہ یہ بات جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ ہر نسل ہر دور کی قوم وہ دیکھتی ہے کہ ہمارا فائدہ اسی میں ہے کہ اس کی خلاف ورزی کی جائے. اصل میں تو بات یہ ہوتی ہے, وہ اس کے لیے سند یہ باہم پہنچاتی ہے کہ یہ ہوتا چلا آ رہا ہے, اگر یہ چیز ایسی غلط ہوتی تو یہ کیوں ایسا کرتے. یعنی خود نہیں کوئی دلیل دے سکتے اس کے لیے, دلیل یہ ہے کہ اگر یہ چیز غلط ہوتی کہ یہ ایسا کیوں کرتے, کیا سند ہے یہ. ارے تم بتاؤ یہ بات, دلیل و برہان سے بتاؤ, سند سے بتاؤ کہ یہ بات صحیح ہے تو ٹھیک ہے, یہ کوئی سند ہے کہ اگر یہ غلط ہوتی تو یہ کیوں کرتے چلے جاتے. انہی کے بات سے تو روتے ہو تم, ساری تاریخ اپنی یہ کہہ رہے ہو کہ اسلام کے خلاف چلی آ رہی. پوچھو تو ان کے یہاں, پہلی چیز یہ ملوکیت کے متعلق جو میں بار بار کہا کرتا ہوں, پہلی چیز ایک ان کے یہاں یہ ہے کہ ملوکیت کی جو بنیاد ڈالی وہ یزید نے ڈالی, اور وہ آپ کو معلوم ہے ان کو کس لفظوں سے یاد کرتے ہیں, یہ ہوا. اور اس کے بعد یزید سے آج تک جتنی مسلمانوں کی مملکتیں حکومتیں ہیں ساری ملوکیت کی حکومتیں ہیں, تو یہ تو تواتر سے چلی آئیں, تو دین بن گئی, پھر سند ہو گئی. تواتر کوئی سند نہیں ہے عزیز الرحمن, سند تو صرف خدا کی کتاب ہے, صرف ایک سند. لا تجعلوا مع اللہ الہ آخر, اس کے ساتھ کسی اور صاحب اقتدار کو نہ, اسے مت سند سمجھو, اس کی اتھارٹی کو قبول نہ کرو, اتھارٹی صرف خدا کی ہے. معاف رکھیے, فتولی عنہم فما انت بملوم. ایک مقام آ جاتا ہے ایک داعی کی زندگی کے اندر جہاں یہ عجیب چیز ہے, وہ سان پہ لگاتا ہے یہ لوہے کے کینچیاں استرے وغیرہ, تو اس میں سے ذرا ذرا ذرے لوہے کے اس ریت میں مل جاتے ہیں جو وہ نیچے اس کے گری ہوئی ہوتی ہے, تو اس میں مقناطیس پھیرتے ہیں اس ریت میں, تو اس میں سے لوہے کے ذرے اس کے ساتھ لگاتے ہیں, وہ الگ ہو جاتا ہے لوہا اور باقی ریت رہ جاتی ہے. یہ جو دریاؤں اور ندیوں میں سے سونا نکالتے ہیں نا, اس کی بھی یہی کیفیت ہوتی ہے, وہ ذرے الگ کر لیتے ہیں باقی ریت. ایک دائی کی بھی یہی کیفیت ہوتی ہے میں نظر آتا ہے کہ وہ اس لوہے کے ذرے ملی ہوئی ریت یا سونے ملی ہوئی ریت کے اندر وہ آتا ہے اور اس میں سے وہ دیکھتا ہے, نکالتا ہے کہ کہاں ذرہ وہ لوہے یا سونے کا ہے, وہ اس میں سے نکالتا چلا جاتا ہے. اور ایک مقام پہ آ کے جب وہ دیکھتا ہے کہ اب باقی ریت ہی رہ گئی ہے, ذرے نہیں ہیں, تو پھر وہ اس مقام سے دوسرے مقام کی طرف چلا جاتا ہے. یہ ہجرت اسکیپزم نہیں ہے, وہ اس مشن کا ایک حصہ ہے. اور یہ وہ مقام ہے جہاں پہنچ کے قرآن یہ کہتا ہے ان سے کہ یہ وَحْجُرْهُمْ حَجْرًا جَمِيلًا, اب انہیں چھوڑ دے, اتنا عرصہ تم نے اپنا سر کھپایا ان کے اندر, یہ کچھ کیا. ان میں سے جو سعادت روحیں تھیں جنہوں نے دلیل و برہان کی روح سے حقیقت کو تسلیم کرنا تھی, وہ سونے کے ذرے اس میں سے نکل آئے ہیں, آ گئے ہیں اس مقناطیس کے گرد, وہ لوہے کے ذرے جمع ہو گئے ہیں, اب یہ ریت ہی رہ گئی ہے.
تو اب دوسرا پروگرام کا دوسرا حصہ اپنا شروع کر رہے ہیں. لیکن واجرہم حجرن جمیلا, یہ قرآن ہے. یہاں تو کسی کے ساتھ کچھ تعلق قائم کرتے وقت یہ ہوتا ہے نا کہ صاحب بڑی خوشگواری سے, حسن سلوک سے تعلق قائم کرنا چاہیے. چھوڑتے وقت تو ہمیشہ جھگڑا ہوتا ہے, اور ایک دوسرے کے خلاف اگر الزامات سے آگے بڑھے تو گالیوں تک نوبت آئی ہوئی ہوتی ہے. قرآن کہتا ہے کہ انہیں چھوڑ کے الگ ہو, لیکن چھوڑ بھی حسن کارانہ انداز سے. او گل نہ کر کے میری لگ دی کسے نے نہ دیکھی تے ٹوٹ دی نو جگ ویکھدا, جگ نہ تماشا ویکھے. واجرہم حجرن جمیلا, عزیزان من, چھوڑنا بھی ہو حسن کارانہ انداز سے چھوڑنا. یہ تعلیم خداوندی اور سیرت نبوی ہی ہو سکتی ہے. حضور نے واقعی چھوڑا ان کو تو حسن کارانہ انداز سے چھوڑا, کسی کو گالی تک نہیں دی, کسی سے بدلہ تک نہیں لیا. اور دوسرے مقام کیا ہے کہ چھوڑنے کے بعد بھی یہ نہ کر کے اب کچھ اس ہی بات کے قابل ہی نہیں ہوئے چونکہ تو پہنچا ہی نہ, یہ اس کے متعلق یوں ہی فیصلہ نہ کر لے کہ اب کوئی بھی ان میں باقی نہیں رہا. اس میں یہ ہے کہ اس کے باوجود تو قرآن کی آواز پہنچائے چلا جا, اور وہاں یہ ہے تاکہ ایسا نہ ہو کہ کوئی ایک جان, ایک نفس بھی اس لیے ہلاک ہو جائے کہ اس تک قرآن نہیں پہنچا تھا, پھر بھی پہنچائے چلا جا. فَتَوَلَّ عَنْهُمْ فَمَا أَنْتَ بِمَلُومٍ. اس مقام کے اوپر اگر تو ان کو چھوڑ کے دوسروں کی طرف توجہ اگر دے گا, یہاں زیادہ امید وابستہ ہو سکتی ہے کہ ان میں اصلاح ہو سکتی ہے, تو اس سے تم پہ کوئی ملامت نہیں ہوگی, کوئی اعتراض نہیں ہوگا اس سے کہ تم نے ایسا کیوں کر دیا. لیکن وَذَكِّرْ وَإِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, قرآن کی بات پہنچائے چلا جا, اس کے باوجود دہرائے چلا جا. جو بھی ان میں سے اس کو تسلیم کرے گا اس کے لیے یہ بڑی مفید چیز ہوگی, بڑی منفعت بخش چیز ہوگی. اور بات وہی ہے جو پہلے کہی گئی کہ ففروا الی اللہ, ایک خدا کی محکومیت کو اختیار کرو. یہ ہے قرآن کی تعلیم کا جو میں نے عرض کیا نقطۂ ماسے کا. اور آگے آ کے وہ فکرہ کہا کہ جو دہرایا جاتا ہے اور پھر جس کا وہ غلط یا مروجہ متواتر مفہوم لینے سے بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, آپ نے سنا ہوگا یہ ہر جگہ کہ ہم نے جن و انس کو پیدا اس لیے کیا ہے کہ ہماری پرستش کریں, یہی ترجمہ ہوتا ہے. کہیں اصل لفظ لے آتے ہیں تو عبادت کریں, وہ عبادت کے معنی پرستش ہوتا ہے. ہم نے پیدا ہی اس لیے کیا ہے, جن کو تو چھوڑ دیجئے وہ بات دوسری جگہ آئے گی. انس تو آ گیا نا, انسانوں کو پیدا ہی ہم نے اس لیے کیا ہے کہ ہماری پرستش کریں, اندازہ لگائیے آپ. کچھ کھول کے بیان کرنے کی بات نہیں ہے. تخلیق انسانی کی غایت و غرض و مقصود و مطلوب یہ ہے کہ وہ میری پرستش کریں, یہ ہے مقصد. اب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ صاحب پرستش تو یہی ہے نا کہ جو نماز پڑھ لی, کوئی نفل پڑھ لیے, اس کے بعد کچھ ورد وظیفے کر لیے. وہ تو کہا ہے کہ تخلیق کی غرض یہ ہے, اس کے معنی کہ اس کے سوا کچھ اور کرنا ہی نہیں ہے. کچھ اور کیا تو وہ مقصد تخلیق کے خلاف چلا جائے گا نا, تخلیق کا تو مقصد یہ ہے. تو ان میں سے جو بڑے سے بڑے بھی جو وہ بزرگ عبادت گزار ہیں, ان کی بھی تو یہ صورت نہیں ہے کہ وہ 24 گھنٹے ہر سانس میں وہ پرستش کی بات کرتے چلے جائیں, اور کچھ بھی تو کرنا ہوتا ہی ہے نا. تو جتنا کچھ یہ وقت کیا وہ تخلیق جو کا مقصد جو خدا نے بتایا بقول ان کے, وہ اس کے خلاف چلی گئی بات. اس لیے یہ اپنے ہاں کے جو یہ بڑے بڑے مقتدا ہوتے ہیں, بزرگ ہوتے ہیں, ان کے متعلق یہ باتیں مشہور ہوتی ہیں کہ صاحب وہ دن رات اسی میں ہی لگے رہتے تھے, نفلیں پڑھتے رہتے تھے, تسمیاں پھیرتے رہتے تھے, بیٹھے رہتے تھے ایک کنج کے اندر, اور وہ کبھی
نفل پڑھتے تھے، کبھی نماز پڑھتے تھے، روزہ صائم الدہر ہوتا تھا، ہمیشہ روزہ رکھتے تھے، بھوک لگتی تھی تو وہ ایک روٹی لکڑی کی دے رکھی تھی ماں نے، اس کو چک مارتے تھے، بنائے ہوئی ہیں کاہے کے لیے، اللہ لے یار دون، مقصد ہی خدا کی پرستی. پہلے تو اس مقصد پہ زور دی، ذرا غور کیجئے عزیزان من، کہیں تنہائی میں بیٹھ کے غور کیجئے گا کہ خدا کہتا ہے مقصد یہ ہے ان کے پیدا کرنے کا، ہماری میری پرستش کر دے رہا. ایک لفظ عبادت کے مفہوم کے بدل جانے سے آپ دیکھیے بات کہیں سے کہیں جا پڑی، غرض و غایت تخلیق انسانیت کی کچھ اور ہو گئی. یہ جو عبادت گزار قوم ہے اس کی زندگی کچھ اور ہو گئی. وہ سخر لکم ما فی السماوات والارض کہہ رہا تھا کہ ساری کائنات زیر تسخیر تمہارے کر دی ہے، اٹھو اور ان قوتوں کو اپنے لیے اپنے قابو میں لے کے آؤ. وہ یہ بتا رہا تھا یہاں یہ صورت ہے کہ بیٹھے ہوئے ہیں ایک گوشے کے اندر اور وہاں نفل پڑھے جا رہے ہیں، نماز پڑھی جا رہی ہے، تسبیح ہیں، ورد ہیں، وظائفیں ہیں. یہ کیوں ہو رہا ہے؟ ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خدا بتا رہا ہے کہ تخلیق یہی ہے. عزیزان ایمان معاف رکھیے گا، یہ تو غنیمت ہے کہ قوم اس پہ عمل پیرا نہیں ہے. ساری قوم اگر یہی کرنے لگ جائے یہ جو بزرگ کرتے ہیں یا عبدون کا مانے تو سوچئے تو صحیح. پھر وہ تو بچے ہوئے ہیں کہ وہ یہ کچھ کرتے ہیں، روٹی اور کماتے ہیں، ان کو دے جاتے ہیں. اگر سارے یہ کچھ کرنے لگ پین اللہ دے یاب، ایک لفظ ابدا یابدو سے عربی زبان میں بھی اور قرآن کریم میں بھی جو الفاظ استعمال ہوئے عزیزہ نے مان، اس کے معنی محکومیت کے ہیں کہ شرف انسانیت یہ ہے کہ انسان نہ تو مظاہر فطرت میں سے کسی شے کے سامنے جھکے، کیونکہ ہر شے اس کے تابع تسخیر ہے اور اس کے بعد انسان رہ جاتا ہے نا، انسان انسان کے سامنے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، ہر انسان یکساں واجب و تکریم ہے. تو جو یکساں واجب و تکریم ہے اس میں سے ایک کا دوسرے کے سامنے جھکنے معنی کیا رکھتے ہیں؟ یہ تو اس سے زیادہ تذلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ جو اپنے برابر ہے اس کے پاؤں کے اوپر سر رکھا ہوا ہو، انسان نے اس کے سامنے جھکا ہوا ہو، اس کے احکام کے سامنے سر تسلیم خم کر رہی ہے، اس کی محکومیت تسلیم کیا ہو. تو نہ تو مظاہر فطرت میں سے کسی کے سامنے یہ جھک سکتا ہے، نہ اپنے جیسے انسان کے سامنے جھک سکتا ہے. اور پابندی تو کرنی پڑتی ہے زندگی میں کسی شے کی. کس چیز کی پابندی کرو؟ خدا کے قوانین کی پابندی کرو. ہم نے ان کو پیدا اس لیے کیا، ان کی تخلیق کی غایت یہ تھی کہ کسی اور کے سامنے یہ نہ جھکیں، صرف ہمارے قوانین کے سامنے جھکیں. کہا یہ اس کی محکومیت کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ ما اُرید منہم من رزق وما اُرید ان یطعمون. پہلی چیز یہ ہے کہ ہم ان سے کچھ نہیں مانگتے، کچھ کھانے کو نہیں مانگتے، کچھ سامان زیست نہیں مانگتے. جو بھی کسی دوسرے سے لے کے کھانے والا ہے وہ اس زمرے میں آ ہی نہیں سکتا، خواہ وہ حضرت صاحب کہیں ہوں، خواہ وہ حاکم کہیں ہوں. جو دوسرے کی کمائی سے روٹی کھاتا ہے وہ خدا کی اس صفت کے خلاف جاتا ہے. وہ کہا حق حکومت میں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ جو ہم نے کہا ہے کہ ہماری محکومیت اختیار کرو، اس میں یہ نہیں ہے کہ تم ہماری محکومیت اختیار کیو، کماتے جاؤ اور لا کے ہمیں دیتے جاؤ. ہم تو چاہتے ہی نہیں ہیں کسی سے رزق نہیں چاہتے، طعام نہیں چاہتے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین. کہا یہ کسی اس کی کمائی سے لینا، جس کی محکومیت اختیار کی جائے اس کی تو ذمہ یہ ہے کہ ہر ایک کو رزق پہنچائے بجائے اس کے کہ ان کی کمائی سے خود کھائے. کیا کیا چیزیں کہاں کہاں کہہ جاتا ہے. ذو القوۃ المتین. اور پھر وہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو ضرورت ہے اس چیز کی کہ صاحب ووٹ کتنے آئیں گے اور میرا جتھا کتنا بڑا ہوگا، میری پارٹی کتنی بڑی ہوگی، سوال ہی نہیں ہے. وہ بڑی قوتوں کا مالک ہے صاحب، بڑی مضبوط قوتوں کا مالک ہے، اس کو اس کی ضرورت نہیں ہے، اس کی پرواہ نہیں ہے.
اور جو رزاق بنتا ہے یہاں دنیا کے اندر بھی نظام کاری کا سربراہ کیوں نہ ہو، رزاق جو بنتا ہے اس کی قوت کا ٹھکانہ کیا ہے؟ وہ تو دل و جان سے اس کے سامنے لوگ جا کے جھکتے ہیں رزاق۔ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُنُوبًا مِثْلَ ذُنُوبِ أَصْحَابِهِمْ فَلَا يَسْتَعْجِلُونَ۔ یہاں لفظ ظلم ہوا ہے، ترجمہ کیا کہ جو ظلم کرتے ہیں۔ اب بہرحال یہ تو سارے اس میں سے نکل گئے کہ جو دنیا کے معاملات میں حصہ ہی نہیں لیتے، تو سوال ہی نہیں، یہ تو الگ بات رہی کہ کسی کی منفعت کسی کا بھلا بھی نہیں کرتے، لیکن بخار وہ کہتے ہیں ظلم نہیں کرتے۔ یہ ظلم نہ کرنا جو ہے میں اس معنی میں لے رہا ہوں جس میں عام طور پہ ظلم معنی لیے جاتے ہیں، ظلم کسی پہ نہ کرنا بھی جو، یہ بڑی خوبی ہمارے ہاں بڑی اعلیٰ صفت گنی جاتی ہے، بڑا کیریکٹر، تو یہ تو بات نہیں، یہ تو ایک منفی چیز ہے۔ پتھر کسی پہ بھی ظلم نہیں کرتا، سوال ہی نہیں، یہ تو منفی چیز ہے، یہ نہیں کرتا۔ جس چیز کو آپ نیک کام کہتے ہیں قرآن نے پتا کیا بتایا ہے، یام کو سفل ارد ما ینفع الناس، جو عمل نو انسانی کی منفعت کے لیے ہوگا وہی ہے جس کو بقا نصیب ہوگی۔ اب یہ مثبت ہو گیا، یہ بات، یہ نہیں کہ وہ یہ نہیں کرتا، یہ نہیں کرتا، یہ نہیں کرتا، ٹھیک ہے قانون خداوندی کی خلاف ورزی نہیں کرتا، لیکن وہ نہیں کرتا تو والی بات نہیں ہے، یہ لا الہ والی بات اتنا حصہ نہیں ہے، یہ منفی ہے۔ آگے مثبت عمل بھی تو ہے، مثبت عمل یہ ہے یام کو سفل ارد ما ینفع الناس، اسی عمل کے لیے بقا، کیا بات ہے صاحب، اسی عمل کے لیے بقا ہے جو نو انسانی کی منفعت کے لیے کیا جائے، الناس کے لیے ہے یہ۔ یہاں بڑی سے بڑی چیز جو پیٹریوٹزم کہی جاتی ہے، کم از کم اپنی قوم، اپنی ملک، مائی کنٹری، رائٹ اور رانگ، مائی نیشن، اپنا جتھا، اپنی پارٹی، یہ ساری انسانیت اسی میں بٹی ہوئی ہے، وہ ما ینفع الناس کہتا ہے۔ اب دیکھ لیجئے کہ معیار کیا ہے اس چیز کے جانچنے کا، یہ کام نیک ہے یا نہیں، اس میں خدا کی عبادت ہو رہی ہے یا نہیں۔ میں نے لفظ وہی استعمال کر دیا، وہ جو ما ینفع الناس کے لیے ہوگا وہ ہے عمل جس کے لیے بقا ہے، اور وہی ہے جو خدا کے قوانین کی اطاعت کا لازمی نتیجہ منفعۃ الناس ہے۔ عزیزان مائے، اب یہاں جو لفظ ہے ظلمو، آپ کو یاد ہوگا یہ لفظ کئی دفعہ آ چکا، اس کے معنی ہے کہ جس شے کو جہاں ہونا چاہیے وہ وہاں نہ ہو، بڑا ہی جامع لفظ ایسا ہے، جو اس سے ڈیزرو نہیں کرتا اس کو اگر اس مقام کے اوپر اونچا بھی پہنچا دیا جائے تو یہ بھی ظلم ہے، اور جو آن میرٹ کہیں ہونا چاہیے اگر اس کو وہاں نہیں ہے نیچے رکھ دیا جائے تو یہ بھی ظلم ہے۔ جس کو جہاں ہونا چاہیے اگر وہ وہاں نہیں رکھا جاتا تو وہ یہ ظلم ہے۔ اب انسانوں کو اگر مساوات انسانیہ کی روح سے یکساں واجب و تکریم نہیں رکھا جاتا، اس میں فرق پڑتا ہے، یہ بھی ظلم ہے۔ تو کہتا ہے کہ وہ لوگ جو ظلم کرتے ہیں، یہ لفظ ذنوباً مثل ذنوب اصحابہم، یہ ذنب کا لفظ بڑا جامع ہے ان کے ہاں، ایسی چیز جو کسی کے پیچھے لگی رہے، نہیں چپکی رہے، اس طرح کہ جہاں جائے وہ چپکی رہے، پیچھا ہی نہ چھوڑے، جہاں جی چاہے جائے۔ اب پتہ ہے انہوں نے کہاں سے یہ لفظ لیا تھا، عجیب قوم تھی، یہ جو گائے بھینس یا اونٹ کی دم ہوتی ہے نا، اس کے لیے یہ لفظ بولتے ہیں۔ اب دیکھ لیجئے کہ کیسی عمدہ یہ تشبیہ ہے کہ وہ کہیں جائے چپکی رہے وہ چیز اور پیچھے لگی رہے۔ کہتا ہے انسان کے عمل کا نتیجہ وہ تو اس طرح سے اس کے پیچھے چپکا رہتا ہے
جیسا کسی اونٹ یا مویشی کی دم اس کے ساتھ چپکی رہتی ہے. اور آخر الامر پھر وہ نتیجہ برپا کر پیدا کر کے رہتی. ذنوب وہ پانی بھرے ہوئے ڈول کو بھی کہتے تھے جس کو ساتھ رکھنا پڑتا تھا. وہ تو ہمارے ہاں جو محاورہ ہے نا, پیمانہ لب ریز ہو گیا, وہ یہ معنی بھی ہوتے ہیں کہ آخر الامر پھر جب وہ نتیجہ کی برآمد ہونے کا وقت آ جاتا ہے تو پھر پیمانہ لب ریز ہو جاتا ہے. اصحابہم فلا, اور یہ جیسا کہ وہ جو پہلوں کا کہہ رہے تھے نا کہ یہ تواتر سے آ رہی ہے بات, کہا جیسا ان کا بیڑا غرق ہوا تھا اسی طرح سے ان کا پھر ہو جاتا ہے. اور حضور سے کہا کہ اس معاملے میں فلا تستعجلون, ان سے کہو کہ یہ جو بار بار اس کے لیے فرمائشیں کر رہے ہیں, آپ سے اعتراض کر رہے ہیں, یہ ہوتا کیوں نہیں ہے, آتا کیوں نہیں ہے وہ نتیجہ, وہ عذاب جسے کہہ رہے ہیں, ان سے کہو کہ وہ کوئی عید کا چاند نہیں ہے جس کے لیے تم جلدی مچا رہے ہو. تمہیں معلوم نہیں کہ وہ جب آئے گا تو کیفیت کیا ہوگی. جلدی نہ کرو, مہلت کا وقفہ غنیمت جانو, اس میں اپنی اصلاح کر لو, اپنی روش بدل لو, تباہی سے بچ جاؤ گے. اور ان کی کیفیت یہ ہے کہ جلدی مچا رہے ہیں کہ ہم جلدی تباہ کیوں نہیں ہوتے. فلا تستعجلوا فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون, اور اس دن جو کچھ ان سے کہا جا رہا ہے اور جس دن اس کی نمود کا اور اس کے ظہور کا وقت آ جائے گا تو پھر تباہی ہی تباہی ہوگی ان کے لیے. اس وقت پھر کوئی ان کو بچانے والا نہیں ہوگا, نہ ہی یہ خود بچ کے کہیں جا سکیں گے. اور کہا کہ اس کے متعلق اقوام سابقہ کی داستانوں کو دیکھو, کیا یہی بات نہیں تھی کہ جب پھر ظہور نتائج کا وقت آیا تو ان میں سے کوئی ایک بھی کہیں بچ نہ سکا, اور جو ایک نہ بچ سکا تو قرآن نے عزیزہ نے مان عجیب بات ہمارے لیے بھی کہ ہم تو خیر ساری ظالمین میں سے ہیں. کہا کہ جب وہ تباہی آیا کرتی ہے تو یاد رکھو وہ صرف انہی کو تو گھیرا نہیں کرتی کہ جنہوں نے ظلم کیے تھے, وہ سب کو بہا کے لے جایا کرتی ہے. اجتماعی تباہی تو قوموں کی اس طرح سے ہوتی ہے. اس لیے جو اس وقت اس ظلم میں شریک نہیں ہے انہیں چاہیے کہ اس ظلم کو روکیں. یہ نہ سمجھیں کہ جب وہ تباہی آئے گی تو وہ انہی کی تباہی ہوگی, ہمیں کیا کہے گی, ہم تو بہت اچھے ہیں. بالکل نہیں, سب کو بہا کے لے جائے. اس لیے قبل اس کے کہ وہ سیلاب آ جائے کشتی بنا لو پھر بچ جاؤ گے, ورنہ نہیں بچ سکو گے. اور یہ جو چیز کہی گئی کہ پھر ایسا ہو کے رہے گا اور اس کے بعد پھر شہادت میں پیش کر رہے ہیں قرآن کریم. سورہ زاریات یہاں ختم ہوتی ہے عزیزہ نعمان, اگلی سورت الطور کی ہے 52 سورت, اسے ہم آئندہ لیں گے. لیکن جیسا میں نے عرض کیا ہے کس طرح سے ایک سورت کی آیات ہی باہم مربوط نہیں ہیں, سورتوں کی ترتیب میں بھی یہ چیز ہے کہ جب یہ کہا ہے کہ یہ کچھ ایسے ہی ہوتا رہا, یہی کچھ ہر رسول پیغام لاتا رہا, یہی کچھ اس کے ساتھ, یہی رد عمل ان اقوام کا ہوتا رہا, یہ سارا کچھ قصہ بیان ہو رہا تھا. اگلی سورت بھی نئی جو شروع کی تو وہ وطور ہے. اور یہ تو آپ کو معلوم ہے وہ سورہ 3 جو ہے, وتین و زیتون و تور سینینا, وتین و زیتون و تور سینینا, وہ ترجمہ کہ قسم ہے مجھے زیتون کی انجیر دکھاؤں, قسم ہے مجھے آلیو کی. وہ تین زنجیر, وہ انجیر کی زیتون, اور قسم ہے مجھے زیتون کی, قسم ہے مجھے کوہ طور کی, یہ آپ کے یہاں ترجمہ آتا ہے. تو اب پھر اس کے بعد یہ پوچھتے ہیں, اب تو نوجوان بے باک ہوتے ہیں, وہ پھر پوچھتے ہیں آپ کو کہ خدا قسم کھا رہا ہے, قسمیں کھا رہا ہے, انجیر کی قسمیں کھا رہا ہے, زیتون کی قسمیں کھا رہا ہے, کوہ طور کی, تو یہ بات کیا ہے. میں عرض کروں گا کہ وہ زیتون کی اور تین کی اور زیتون کی اور انجیر کی قسمیں نہیں کھا رہا, بات بہت اونچی ہے. اگلی سورت اس کا نام ہی الطور ہے, شروع بھی الطور سے ہوتی ہے, وطور
وکتاب مستور، یہ آئندہ درس میں ہم لیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. شکریہ.